أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. اولم يسيروا في الارض، کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں، کیا ان لوگوں نے سیر نہیں کی زمین میں، یعنی کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں. فینظروا، پس یہ دیکھتے، کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم، کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے. اولم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں. فینظروا، بھئی آپ کو ضابطہ میں نے بتلایا تھا کہ چھ چیزوں کے جواب میں اگر فا یا واو آ جائے تو فعل مضارے پر، تو اس صورت میں وہ فعل مضارع منصوب ہوگا. تو یہاں بھی دیکھیے، استفہام کے بعد فا آیا اور فعل مضارع ہے اس کے بعد، تو وہ منصوب ہے بھائی. اور نصب کی علامت کیا ہے حالت نصبی میں، یہ دیکھیے، آخر سے نون گر گیا بھائی، آخر سے نون گر گیا بھائی. اولم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین میں. فینظروا، تو یہ دیکھتے، کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم، کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے. کانوا ہم اشد منہم قوۃ وآثارا فی الارض، تھے وہ اشد منہم، ان سے زیادہ شدید، ان سے زیادہ سخت، یا یوں کہیں ان سے زیادہ مضبوط. وہ لوگ ان سے، وہ جو پہلے گزرے ہیں بھائی، یہ کفار مکہ، یہ مشرکین مکہ تکبر کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں. کیا یہ زمین میں انہوں نے چل پھر کر نہیں دیکھا کہ وہ لوگ جو ان سے پہلے گزرے تھے ان کا کیا انجام ہوا؟ وہ ان سے قوت کے اندر زیادہ مضبوط تھے، ان کو ہم نے زیادہ قوت دی تھی. کانوہم اشد منہم قوتن، تھے وہ ان سے زیادہ مضبوط باعتبار قوت کے. وآثارن فی الارض، آثار جمع ہے اثر کی، اثر کہتے ہیں وہ نشان جو پیچھے رہ جائے بھائی، وہ نشان جو پیچھے رہ جائے. تو وہ نشانات جو انہوں نے پیچھے چھوڑے، فی الارض زمین میں، یعنی وہ یادگاریں جو انہوں نے پیچھے چھوڑی زمین میں، بڑے بڑے محل بنائے تھے، بڑے بڑے قلعے بنائے تھے، وہ جو یادگاریں انہوں نے پیچھے چھوڑی زمین میں، اس کے اعتبار سے وہ زیادہ مضبوط تھے، اس کے اعتبار سے وہ ان سے زیادہ مضبوط تھے. کانوہم اشد منہم قوتا وآثارا فی الارض، وہ ان سے زیادہ مضبوط تھے قوت میں اور زمین میں باقی چھوڑنے والے یادگاروں کے اعتبار سے. فآخذہم اللہ بذنوبہم، پس پکڑ لیا ان کو اللہ نے ان کے گناہوں کی وجہ سے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وما کان لہم من اللہ من واق، اور نہیں تھا ان کے لیے اللہ سے کوئی بچانے والا، اور نہ ہوا کوئی ان کے لیے اللہ سے کوئی بچانے والا. واق وقا یقی سے ہے بھائی، بچانا، واق اس میں فاعل ہے. وما کان لہم، اور نہ ہوا ان کے لیے، من اللہ اللہ سے، من واق ان کوئی بچانے والا. تو وہ لوگ، ان کو ہم نے زیادہ قوت دی تھی اور پھر بھی
جب انہوں نے سرکشی کی اور گناہ کیے تو اللہ نے ان کو پکڑ لیا، اور کوئی اس دنیا کے اندر انہیں اللہ کی پکڑ سے نہ بچا سکا، تو آخرت میں کوئی کیسے بچائے گا؟ ذالک بانہم کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، یہ جو ہے ذالک بانہم، یہ ذالک یہ اس وجہ سے ہے، یہ با کون سی ہے؟ با سببیہ بھائی، ذالک بانہم یہ اس وجہ سے ہے، یہ جو ان کی سزا ہے بھائی، ان کی یہ سزا، ان کی یہ حالت اس وجہ سے ہے، یہ جو اللہ نے ان کو پکڑا اور ان کو تباہ کیا تو ان کا جو یہ حال ہوا یہ اس وجہ سے کہ وہ جو تھے کانت تاتیہم رسلہم، کہ ان کے پاس ان کے رسول آتے تھے بالبینات واضح دلائل کے ساتھ، اتایاتی کے معنی ہیں آنے کے بھائی، اور اس کا صلہ جب با آ جائے تو پھر کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ لانا بھائی، لانا، کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، لاتے تھے ان کے پاس ان کے پیغمبر واضح دلائل، فکفروا، تو یہ کیا کرتے تھے؟ اس کا انکار کرتے تھے، فاخذہم اللہ، تو پھر اللہ نے ان کو پکڑ لیا، ذالک بانہم، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ کہ ان کے پاس تاتیہم رسلہم بالبینات، ان کے پیغمبر واضح دلائل لے کر آتے تھے، واضح نشانیاں لے کر آتے تھے، فکفروا، تو انہوں نے کفر کیا، فاخذہم اللہ، پس اللہ نے ان کو پکڑ لیا، انہ قوی شدید العقاب، بے شک وہ اللہ قوت والا سخت سزا دینے والا ہے، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ، اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ، وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ، اور واضح دلیل کے ساتھ، اپنی نشانیوں کے ساتھ اور واضح دلیل کے ساتھ، نشانیوں سے مراد بھی معجزات، اور سلطان مبین سے بھی معجزہ مراد، لیکن اس سے وہ بڑے معجزات مراد ہیں بھائی، سلطان مبین واضح دلیل بھائی، یعنی بڑے معجزات بھائی، وہ جو ید بیضہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہاتھ نکالتے اور سامنے کرتے اور وہ ہاتھ چمکنے لگتا تھا، اس سے نور پھوٹنے لگتا تھا، پوری جگہ وہ منور کر دیتا تھا، یا وہ جو لاٹھی پھینکتے تھے اور وہ لاٹھی اجزہ بن جاتی تھی، تو وہ مراد ہیں، تو آیاتینا سے بھی کیا مراد ہیں؟ معجزات، اور سلطان مبین سے بھی کیا مراد؟ وہ اسے وہ بڑے معجزات مراد ہیں، یا آیاتینا سے مراد وہ احکام ہیں بھائی، احکام، اور سلطان مبین سے مراد معجزات ہیں بھائی، بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی آیاتنا، اپنی آیتوں کے ساتھ، اپنے احکام کے ساتھ، وسلطان مبین، اور واضح دلیل یعنی واضح معجزوں کے ساتھ، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا، اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیتوں اور واضح دلیل کے ساتھ، إِلَى فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَقَارُونَ، فرعون، حامان اور قارون کی طرف، حامان جو تھا یہ فرعون کا وزیر تھا بھائی، اور قارون، قارون جو تھا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہی کا شخص تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کے قوم کا بنی اسرائیل میں سے تھا، اور بنی اسرائیل کا سب سے مالدار آدمی تھا بھائی، سب سے مالدار آدمی، تو بھیجا ہم نے ان کو موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیتوں کے ساتھ اور واضح دلیل کے ساتھ فرعون، حامان اور قارون کی طرف، فقالوا ساحر کذاب، تو کہا انہوں نے کہ ساحر ای ھذا ساحر کذاب، مبتدا محذوف ہے کہ یہ جو ہیں جادوگر ہیں، کذاب بڑے جھوٹے ہیں،
فلما جاءهم بالحق من عندنا، پس جب وہ لے کر آئے حق کو ہماری طرف سے، پس جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جاءہم ان کے پاس لائے، فلما جاءہم بالحق پس جب وہ ان کے پاس حق لے کر آئے، من عندنا ہماری طرف سے، قالوا اقتلوا ابناء الذین آمنوا معه، تو کہا انہوں نے کہ قتل کر دو، ابنا الذین آمنوا معه ان لوگوں کے بیٹوں کو جو ایمان لائے ہیں ان کے ساتھ۔ تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا بھائی کہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین کی طرف راغب ہو رہے ہیں، تو لوگوں کو روکنے کے لیے کیا کرو، جو ایمان لانے والے ہیں ان کے بیٹوں کو قتل کر دو۔ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ اور زندہ چھوڑ دو ان کی عورتوں کو، ان کے بیٹوں کو قتل کر دو اور ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑ دو تاکہ ان کو ہم پھر باندیاں بنا لیں۔ تو فرعون نے ایک مرتبہ تو اس وقت بنی اسرائیل کے بچوں کے قتل کا حکم دیا تھا جب اسے نجومیوں نے بتلایا تھا کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تمہاری سلطنت کو اور تمہاری حکومت کو ختم کر دے گا، اور ایک پھر یہ اس موقع پر یہ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے، جو ایمان لانے والے ہیں ان کے بیٹوں کو قتل کر دینا چاہیے اور ان کی عورتوں کو زندہ، پھر اس پر عمل ہوا یا نہیں یہ اللہ ہی جانتے ہیں۔ قالوا اقتلوا ابناء الذین آمنوا معه، کہا انہوں نے کہ قتل کر دو ان لوگوں کے بیٹوں کو جو ایمان لائے ہیں ان کے ساتھ، واستحیوا نساءهم اور زندہ چھوڑ دو ان کی عورتوں کو، وما قید الکافرین الا فی ضلال، اور نہیں ہوئی کافروں کی تدبیر الا فی ضلال۔ ضلال کا ایک معنی گمراہی کے ہیں اور ایک معنی اس کے ہلاکت کے بھی ہیں بھائی۔ تو وما قید الکافرین الا فی ضلال اور نہیں ہوئی کافروں کی تدبیر الا فی ضلال مگر ہلاکت میں، یعنی ان کی تدبیر سب تدبیریں برباد ہو گئیں، کوئی تدبیر ان کے کام نہ آئی، بڑی بڑی انہوں نے تدبیریں کی، یہاں تک کہ یہ بھی تدبیر کی جیسے ابھی ذکر ہوا کہ ان کے بیٹوں کو کیا کر دو، قتل کر دو۔ جب بیٹوں کو قتل کرو گے تو بیٹوں سے تو انسان کو طبعی طور پر زیادہ محبت ہوتی ہے، تو لوگ ان کے دین پر عمل کرنے سے اور اس کو قبول کرنے سے رک جائیں گے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وما قید الکافرین الا فی ضلال، اور نہ ہوئی کافروں کی تدبیر مگر ہلاکت ہی میں، یعنی وہ برباد ہی ہوئی۔ تو بامحاورہ ترجمہ کیا کریں گے، وما قید الکافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی تدبیر برباد ہی ہوئی، ہلاک ہی ہوئی۔ وقال فرعون ذرونی اقتل موسیٰ، اور کہا فرعون نے ذرونی کہ چھوڑو تم مجھے، ذرونی امر ہے بھائی، ذرونی چھوڑو تم مجھے، اقتل موسیٰ میں قتل کر دوں موسیٰ کو، ولیدعو ربہو اور چاہیے کہ وہ پکار لے اپنے پروردگار کو، چاہیے کہ وہ بلا لے اپنے پروردگار کو۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی، وقال فرعون ذرونی اور کہا فرعون نے کہ چھوڑو مجھے، اقتل موسیٰ میں موسیٰ کو قتل کر دوں، ولیدعو ربہو اور اسے چاہیے کہ اپنے پروردگار کو پکار لے۔ بھائی دیکھیے، ابھی ضابطہ بیان کیا تھا میں نے کہ چھ چیزوں کے جواب میں اگر فا آئے اور اس کے بعد فا یا واو اور اس کے بعد پھر مضارے ہو تو وہاں ان مقدر ہوگا، تو نصب پڑیں گے، جیسے ابھی ایک مثال گزری پیچھے آیت میں۔ اور اگر فا یا واو نہ ہو اور فعل مضارے آئے تو اس پر کیا پڑیں گے،
جزم پڑھیں گے، جیسے یہاں اقتل آیا بھائی اقتل، اور میں نے بتلایا تھا یہ جزم کیوں پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ جزا بنتی ہے اور یہاں ان مقدر ہوتا ہے معاشر کے کہ مجھے چھوڑ دو، اگر تم مجھے چھوڑ دو گے اقتل موسیٰ تو میں کیا کروں گا، موسیٰ کو قتل کر دوں گا. بھائی فرعون معلوم ہوا اس سے کہ اس کے جو ارکان سلطنت تھے، جو کابینہ والے تھے اور درباری تھے، بڑے بڑے عمراء رؤساء، معلوم ہوا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل سے ڈر رہے تھے. اس سے معلوم ہوا جب بھی فرعون کہہ رہا ہے نا ضروری تم چھوڑو مجھے، میں اسے کیا کر دوں، قتل کر دوں بھائی. وجہ یہ کہ انہوں نے معجزات وغیرہ دیکھ لیے تو ان کو یقین ہو گیا کہ یہ جادو وغیرہ نہیں ہے، سارے جادوگروں کا جادو یہ ختم ہو جاتا ہے اس کے سامنے آ کر، معلوم ہوا یہ جادو نہیں ہے. تو وہ ڈر گئے بھائی، اور اب جب ڈر گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے لیے تیار نہیں، اور ان کی رائے نہیں بن رہی کہ ان کو قتل کیا جائے. اب فرعون جو ہے وہ بڑا چالاک اور ہوشیار بھائی، اب خود وہ بھی ڈر رہا ہے، معجزات جو دیکھ لیے بھائی، لیکن اب اگر کسی اور کو کہتا ہے وہ انکار کر دیں گے کہ ہم کیسے بھائی، وہ سب ڈر گئے. تو وہ دیکھیے طریقہ کیا اختیار کر رہا ہے کہ ضرونی اقتل موسیٰ، چھوڑو تم مجھے کہ میں کیا کروں موسیٰ کو، تم لوگ مجھے نہیں چھوڑ رہے، تم مجھے چھوڑو تو میں کیا کر دوں موسیٰ کو قتل کر دوں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی، تم چھوڑو مجھے کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں، تاکہ جب میری یہ بات سنیں گے تو یہ خود ہی باقی لوگ کہہ اٹھیں گے کہ بس آپ ٹھہریں، ہم ہی کیا کر دیتے ہیں اس کو قتل کر دیتے ہیں. وقال فرعون، اور کہا فرعون نے ذرونی کہ تم مجھے چھوڑو، اقتل موسیٰ میں موسیٰ کو قتل کر دوں، ولیدعو ربہ اور چاہیے اسے کہ اپنے پروردگار کو پکار لے، انی اخاف ان یبدل دینکم، بے شک مجھے خوف ہے، بے شک میں ڈرتا ہوں، ان یبدل دینکم کہ وہ بدل دے گا تمہارا دین، او ان یظہر فی الارض الفساد یا وہ پھیلائے گا زمین میں فساد، یا وہ زمین میں کیا کرے گا، زمین میں فساد پھیلائے گا، بد امنی پھیلا دے گا. انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض الفساد، بے شک میں ڈرتا ہوں کہ وہ تمہارا دین بدل دے گا یا وہ زمین میں فساد پھیلا دے گا. وقال موسیٰ، اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے، انی عذت بربی وربکم کہ بے شک میں نے پناہ پکڑ لی ہے اپنے پروردگار کی اور تمہارے پروردگار کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی یہ خبر ملی ہوگی کہ وہ فرعون کیا ہے، ان کے قتل کی تیاری کر رہا ہے، تو فرمانے لگے کہ انی عذت بربی وربکم بے شک میں نے پناہ پکڑ لی ہے اپنے پروردگار کی اور تمہارے پروردگار کی. لوگوں سے فرما رہے ہیں یعنی سب کے پروردگار کی میں نے، یعنی اللہ کی میں نے پناہ پکڑ لی ہے. من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، ہر ایسے متکبر سے جو یقین، جو مانتا نہیں ہے حساب کے دن کو. من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب، ہر ایسے متکبر سے، لا یؤمن بیوم الحساب جو ایمان نہیں رکھتا حساب کے دن پر. وقال رجل مؤمن، اور کہا ایک مومن مرد نے، من آل فرعون، آل یہ متبعین کو بھی کہا جاتا ہے اور وہ خاندان والوں کو بھی کہا جاتا ہے. تو کہا ایک مومن مرد نے، من آل فرعون، فرعون کے خاندان والوں میں سے،
فرعون کے خاندان والوں میں سے ایک مومن مرد نے کہا، یہ وہ مومن مرد ہے جس کی وجہ سے اس سورت کو کیا کہا جاتا ہے، سورہ مومن کہا جاتا ہے، اس نے اب تک اپنا ایمان چھپا کر رکھا تھا، ایمان، اور کہتے ہیں کہ یہ فرعون کا چچزاد بھائی تھا، چچزاد بھائی تھا، تو فرعون کے خاندان والا ہے اور پھر اس کا چچزاد بھائی ہے، تو یقیناً اس کی بھی بڑی اہمیت ہوگی دربار کے اندر بھائی۔ تو یہ اس موقع پر جب اس نے دیکھا کہ یہ سارے تو مشورہ کر رہے ہیں پیغمبر کو قتل کرنے کا، تو اس وقت اب انتہا ہو چکی ہے بات کی، اب میرا خاموش رہنا مناسب نہیں ہے، ورنہ قیامت کے دن اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ تو اس وقت پھر دیکھیے یہ بول اٹھا، اپنے ایمان کا اظہار کر دیا اور بڑی لمبی تقریر کی جس کا ذکر قرآن کرتا ہے۔ وقال رجل مؤمن من آل فرعون، تو دیکھیے بھائی سب سے مشکل کام ہے یہ بھائی، جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا بھائی، جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا سب سے مشکل کام ہے، جو جابر ہے جس کے ذرا سے اشارے پر گردنیں اڑا دی جاتی ہیں۔ اور اس زمانے کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ اللہ نے توفیق دی جامعہ حفصہ والوں کو اور مولانا عبدالعزیز اور غازی عبدالرشید شہید رحمہ اللہ، ان کو اللہ نے کتنی، ان کو اور وہ جو طالبات تھیں ان کو اللہ نے کتنی ہمت اور قوت نصیب فرمائی تھی بھائی۔ تو وہ شخص وقال رجل مؤمن من آل فرعون، اور کہا ایک مومن مرد نے فرعون کے خاندان میں سے، یکتم ایمانہ، جو چھپاتا تھا اپنے ایمان، جس نے چھپا رکھا تھا اپنے ایمان کو، کتم یکتم کے معنی چھپانے کے، یکتم ایمانہ، جو جس نے چھپا رکھا تھا اپنے ایمان کو، یا چھپاتا تھا یعنی اب تک جو چھپاتا تھا اپنے ایمان کو، اتقتلون رجلن، کیا تم قتل کرو گے ایک آدمی کو، ان یقول ربی اللہ، اے لئن یقول ربی اللہ، یہاں لام محذوف ہے بھائی، کیا تم قتل کرو گے ایک آدمی کو، ان یقول ربی اللہ، یہ کہنے کی وجہ سے کہ میرا پروردگار اللہ ہے، صرف یہ کہنے کی وجہ سے تم ایک آدمی کو قتل کر دو گے۔ وقد جاءکم بالبینات من ربکم، اور تحقیق وہ لایا ہے واضح دلائل، واضح نشانیاں، من ربکم، تمہارے پروردگار کی طرف سے، وان یک کاذبا فعلیہ کذبہ، اور اگر وہ جھوٹا ہوا تو اسی پر اس کا جھوٹ پڑے گا، اسی پر اس کا جھوٹ ہوگا، اگر تو وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ اسی پر پڑے گا اس کا وبال، وَإِن يَكُ صَادِقًا، اور اگر وہ سچا ہوا، يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، تو پہنچے گا تمہیں بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، وَعَدَ يَعِدُ کے معنی وعدہ کرنے کے بھی، اور اسی طرح وَعَدَ يَعِدُ وَعِيدًا کے معنی ڈرانے کے بھی آتے ہیں بھائی، تو پہنچ یہاں یہ ڈرانے کے معنی میں کریں بھائی، یصیبکم تو پہنچے گا تمہیں بعض الذی یعدکم، کچھ وہ جس سے وہ تمہیں ڈراتا ہے، وہ چیزیں جن سے وہ ڈراتا ہے ان میں سے کچھ نہ کچھ تم پر آ پڑے گا بھائی، وہ عذاب جس سے وہ تمہیں ڈراتا ہے وہ کچھ نہ کچھ تم پر آ پڑے گا بھائی۔ تو وعدہ یعدو کے میں نے کیا مانا کیے، ڈرانے کے بھائی، ہاں وعدہ کرنے کا ترجمہ کر لیں پھر بھی ٹھیک ہے، دونوں ترجمے ٹھیک ہیں بھائی۔ وَإِن يَكُ صَادِقًا، اور اگر وہ سچا ہوا، يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، تو آ پڑے گا تم پر وہ کچھ وہ جس سے وہ تمہیں ڈراتا ہے، تو آ پڑے گا تم پر وہ جس سے ڈراتا ہے اس کا کچھ تم پر آ پڑے گا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی، وَإِن يَكُ
یہ اصل میں تھا یکون بیکون، یکو اصل میں کیا تھا یکون، پھر ان نے جزم دیا اور آخر میں نون ساکن ہوا، وہ پہلے ہی ساکن تھا یکون ہوا، تو اجتماع ساکنین آیا اور اس صورت میں وہ کو گرا دیا جاتا ہے، کیا ہوا یکون. پھر یاد رکھیے اس میں بعض اوقات مزید تخفیف کرتے ہوئے نون کو بھی گرا دیا جاتا ہے، بعض اوقات یہ ضروری نہیں ہے کہ نون کو گرایا جائے، لیکن جائز ہے تخفیفاً بعض اوقات نون کو بھی گرا دیا جاتا ہے، جیسے یہاں گرایا گیا بھائی. وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ، اگر وہ جھوٹا ہوا تو اسی پر اس کا جھوٹ پڑے ہوگا. وَإِن يَكُ صَادِقًا، اور اگر وہ سچا ہوا، يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، تو کچھ اس میں سے جس سے وہ تمہیں ڈراتا ہے وہ تم پر آ پڑے گا. إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ، بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتے من اس شخص کو، ہوا مصرفن، جو حد سے بڑھنے والا ہو، حد سے تجاوز کرنے والا ہو، کذابن، بڑا جھوٹا ہو. بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتے اس شخص کو جو حد سے بڑھنے والا ہو، کذابن، بڑا جھوٹا ہو. یہ وہ رجل مؤمن تقریر کر رہا ہے کہ اگر یہ جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹا دعوی نبوت ہے، اپنی طرف سے باتیں انہوں نے بنا رکھی ہیں، تو ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو، یہ خود ہی تباہ و برباد ہو جائیں گے. اس لیے کیونکہ اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتے جو حد سے بڑھنے والا ہو اور خوب جھوٹ بولنے والا ہو. یا قوم لکم الملک اليوم، اے میری قوم، یا قومی، یہاں سے یا متکلم مضاف الیہ جو ہے وہ حذف ہوئی ہے، یا قومی، اے میری قوم، لکم الملک اليوم، آج کے دن تمہارے لیے بادشاہت ہے، حکومت ہے. ظاہرین فی الارض، اس حال میں کہ تم ظاہر ہو یعنی غالب ہو زمین میں، اس حال میں کہ تم کیا ہو زمین میں، غالب ہو. یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض، اے میری قوم، تمہارے لیے آج حکومت ہے اس حال میں کہ تم غالب ہو زمین میں. یہ ترجمہ ہمارے بعض علماء نے کیا، یا قوم لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض، اے میری قوم، آج تمہاری حکومت ہے، آج تمہاری حکومت ہے کہ تم زمین میں راج کر رہے ہو، تم غالب ہو زمین میں یعنی تم زمین میں راج کر رہے ہو. فَمَنْ يَنصُرُنَا مِنْ بَأْسِ اللَّهِ إِنْ جَاءَنَا، پس کون ہماری مدد کرے گا، مِنْ بَأْسِ اللَّهِ، بَأْس یعنی عذاب بھائی، بَأْس سختی کو کہتے ہیں اور اسی طرح عذاب کو بھی. فَمَنْ يَنصُرُنَا مِنْ بَأْسِ اللَّهِ، پس کون ہماری مدد کرے گا اللہ کے عذاب سے، اِن جَاءَنَا، اگر وہ ہم پر آ گیا، اگر اللہ کا عذاب ہم پر آ گیا تو پھر کون ہماری مدد کرے گا. جی یہ وہ رجل مومن کہہ رہا ہے. قَالَ فِرْعَوْنُ، تو کہا فرعون نے، مَا أُرِيكُمْ إِلَّا مَا أَرَى، ما اریکم، کہ میں تمہیں رائے نہیں دیتا، الا مگر وہ، ما ارا، جو میں رائے رکھتا ہوں، میں تو تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو میری رائے ہے بھائی، جو میری سمجھ ہے. قال فرعون، کہا فرعون نے، ما اریکم الا ما ارا، کہ میں تو تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو میری رائے ہے. یا یوں ترجمہ کریں، قال فرعون، کہا فرعون نے، ما اریکم الا ما ارا، کہ میں تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو میں سمجھ رہا ہوں، جو میں سمجھتا ہوں. وما اہدیکم الا سبیل الرشاد، سبیل الرشاد، بھلائی کا راستہ،
وما اہدیکم اور میں تمہاری رہنمائی نہیں کر رہا الا سبیل الرشاد مگر بھلائی کے راستے کی طرف، میں تو بھلائی کے راستے ہی کی طرف تمہاری رہنمائی کر رہا ہوں، تمہارے بھلے ہی کی بات کر رہا ہوں۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ قال فرعون کہا فرعون نے ما اریکم الا ما ارا کہ میں تو تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو میں سمجھ رہا ہوں۔ بھائی ما اور الا کے ساتھ ترجمہ کیا تھا؟ میں تمہیں رائے نہیں دے رہا، الا ما ارا مگر وہ جو میں سمجھ رہا ہوں۔ ما اور الا کو ختم کریں، با محاورہ ترجمہ کریں۔ کہا فرعون نے کہ میں تو تمہیں وہی رائے دے رہا ہوں جو میں سمجھ رہا ہوں، وما اہدیکم الا سبیل الرشاد اور میں تمہیں ہدایت نہیں کر رہا، یعنی میں تمہاری رہنمائی نہیں کر رہا الا سبیل الرشاد مگر بھلائی کے راستے کی طرف۔ یہ تو ما اور الا کے ساتھ ترجمہ تھا، با محاورہ کیا ہوگا؟ جی وما اہدیکم الا سبیل الرشاد میں تو بھلائی کے راستے ہی کی طرف تمہاری رہنمائی کر رہا ہوں۔ وقال الذی آمن اور کہا اس شخص نے جو ایمان لایا تھا، وہ رجل مومن پھر کہہ رہا ہے، یا قوم انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب کہ اے میری قوم بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر، مثل یوم الاحزاب گروہوں کے دن جیسے سے، یعنی گروہوں کے دن جیسے دن سے، جیسے اور گروہوں پر عذاب آیا تھا عذاب کا دن، اس جیسے دن سے میں تم پر ڈرتا ہوں کہ تم پر کہیں وہ دن نہ آ جائے۔ انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب کہ بے شک میں ڈر رہا ہوں تم پر گروہوں جیسے دن سے، گروہوں پر جو دن آیا تھا اس جیسے دن سے تم پر ڈر رہا ہوں۔ مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود، دأب کہتے ہیں عادت کو، عادت کو، اور اسی طرح دأب کہتے ہیں حالت کو بھی بھائی، تو یہاں حالت کے معنی میں ہے۔ مثل دأب قوم نوح، قوم نوح کی حالت کے مثل، وعاد اور قوم عاد کی حالت کے مثل، وثمود اور قوم سمود کی حالت کے مثل۔ مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود، قوم نوح اور قوم عاد اور قوم سمود کی حالت کے مثل۔ والذین من بعدہم اور وہ جو ان کے بعد ہوئے، اور وہ جو ان کے بعد تھے، قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود اور وہ لوگ جو ان کے بعد ہوئے، ان جیسی حالت کے مثل، یعنی اس جیسی حالت تم پر بھی حالت آ جائے، میں اس بات سے ڈر رہا ہوں۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے دوبارہ دیکھ لیجیے ترجمہ۔ وقال الذی آمن اور کہا اس شخص نے جو ایمان لایا تھا، یا قوم اے میری قوم، انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب، بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر اور گروہوں کے دن کی مانند سے، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدہم۔ یہ مثل، یہ بدل ہے مثل یوم الاحزاب سے، مثل دأب قوم یہ بدل ہے کس سے؟ مثل یوم الاحزاب سے۔ مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدہم، قوم نوح، عاد، ثمود اور وہ جو ان کے بعد ہوئے، ان کی حالت کے مثل سے میں ڈر رہا ہوں تم پر۔ وما اللہ یرید ظلما للعباد اور نہیں اللہ ارادہ کرتے ظلم کا، للعباد بندوں پر، اور اللہ بندوں پر ظلم کا ارادہ نہیں کرتے۔ با محاورہ یوں کر لیں، وما اللہ یرید ظلما للعباد اور اللہ بندوں پر ظلم نہیں کرنا چاہتے۔ ویا قومی انی اخاف علیکم یوم التناد
اور اے میری قوم بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر چیخو پکار کے دن سے، یوم التناد چیخو پکار کا دن یعنی قیامت کا دن، بھائی قیامت کا دن. ویا قوم انی اخاف، اے میری قوم بے شک میں تم پر ڈرتا ہوں چیخو پکار کے دن سے. تناد بھائی ندا سے ہے، بھائی کس سے ہے؟ ندا سے، جس میں قیامت کا دن جس میں ندائیں ہوں گی، چیخو پکار ہوگی بھائی. یعنی تمام لوگوں کو میدان حشر میں جمع ہونے کے لیے اور حساب دینے کے لیے پکارا جائے گا بھائی، اس لیے کہ قیامت کو کیا کہتے ہیں؟ یوم التناد. یا یہ کہ اس میں کثرت سے ندائیں ہوں گی، بعضوں کے بارے میں کہا جائے گا کہ اعلانات ہو رہے ہوں گے بھائی، فلاں نیک بخت ہوا، فلاں بدبخت ہو گیا، فلاں نیک بخت ہو گیا. تو جس کا نام اعمال نیکیاں وزنی ہو جائیں گی، اعلان ہو رہا ہوگا فلاں نیک بخت ہو گیا، جس کے جرم بڑھ جائیں گے اعلان ہو رہا ہوگا فلاں بدبخت ہو گیا، اس لیے اس کو یوم التناد کہا جاتا ہے. یا وہ جو مجرم چیخو پکار کر رہے ہوں گے بھائی، یا جب جنتی جنت میں جا چکے اور جہنمی جہنم میں جا چکے، تو اس وقت اللہ کی طرف سے جنتیوں کو بھی پکارا جائے گا اور جہنمیوں کو بھی، جہنمیوں کو بھی کہا جائے گا کہ اے اہل جہنم، ہمیشہ کی زندگی ہے، اب موت نہیں آئے گی. جنت والوں کو بھی پکار کر کہا جائے گا اے اہل جنت، ہمیشہ کی زندگی ہے، اب اس کے بعد موت نہیں آئے گی. اور موت کو لایا جائے گا ایک دمبے کی شکل میں، اور جنت و جہنم کے درمیان اس کو ذبح کر دیا جائے گا سب کے سامنے. تو یہ اس لیے قیامت کو کیا کہتے ہیں؟ یوم التناد. یوم تولون مدبرین، ولا یولی کے معنی ہے پلٹنے کے بھائی، واپس پھر جانے کے. مدبرین، ادبر یدبر ادبار کے معنی ہے پشت پھیرنے کے. یوم تولون، جس دن کے تم واپس پلٹو گے. مدبرین، اس حال میں کہ پشت پھیرنے والے ہوگے، یعنی جس دن تم پشت پھیر کر پلٹو گے یا اپنی پشت پھیر کر بھاگو گے، جس دن پشت پھیر کر بھاگو گے. یوم تولون مدبرین، جس دن تم پشت پھیر کر بھاگو گے. ما لکم من اللہ من عاصم، نہیں ہوگا تمہارے لیے اللہ سے کوئی بچانے والا، کوئی اللہ سے تمہیں بچانے والا نہیں ہوگا. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اور جس کو گمراہ کر دیں اللہ، تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی ہدایت کرنے والا، نہیں ہے کوئی اس کو ہدایت دینے والا، جسے اللہ گمراہ کر دیں اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ، اور تحقیق آئے تمہارے پاس یوسف علیہ السلام من قبل، اس سے پہلے، بالبینات، واضح نشانیوں کے ساتھ. جا آیا اور اس کے ساتھ با صلہ آئی، تو کیا ترجمہ کریں گے؟ لانے کے. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ، اور تحقیق البتہ لائے یوسف علیہ السلام اس سے پہلے تمہارے پاس واضح نشانیاں. فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ، بس ہمیشہ تم رہے. ما زالا بھائی، ما زالا افعال ناقصہ میں سے آپ نے پڑھا ہے بھائی، اور اس کا کیا معنی آتے ہیں؟ ہمیشہ کے. فما زل تم، بس ہمیشہ تم، فی شک، ان شک میں رہے. میم ما، اس چیز کے بارے میں. جا اکم بھی، جو وہ تمہارے پاس لائے تھے، تم ہمیشہ اس چیز کے بارے میں شک میں رہے وہ جو تمہارے پاس لے کر آئے تھے، یعنی وہ جو دین حق لے کر آئے تھے. حتی اذا ہلاکا، یہاں تک کہ جب وہ وفات پا گئے. ہلاکا اور ماتا ایک معنی ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو عربی میں
خلقہ اور ماتا بھی اسی طرح، یعنی جب ان پر موت آگئی، جب ان کا انتقال ہوا. حتی اذا خلقا، یہاں تک کہ جب وفات پا گئے. قل تم نے کہا، لن یبعث اللہ من بعده رسولا، کہ ہرگز نہیں بھیجیں گے اللہ ان کے بعد کوئی رسول. جب ان کا انتقال ہو گیا تو تم نے کیا کہا؟ کہ ہرگز ان کے بعد اللہ کوئی رسول نہیں بھیجیں گے. بھئی انہوں نے تو نہیں کہا، یہ تو اس وقت تھے ہی نہیں. ہاں ان کے بڑوں نے کہا تھا، تو بڑوں نے کہا، انہی کے قوم والے، انہی کے بڑوں نے کہا تھا، تو ان کی طرف نسبت کر دی گئی کہ تم لوگوں نے یوں کہا تھا کہ اس کے بعد اللہ کوئی رسول نہیں بھیجیں گے. یہ معنی نہیں کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی رسالت کو تسلیم کر لیا تھا اور ایمان لے آئے تھے، نہیں. یہ معنی نہیں کہ جب ان زندگی میں تو ان پر ایمان نہیں لائے، جب انتقال ہوا تو کہنے لگے کہ یہ تو رسول نہیں تھے، یہ تو رسول نہیں تھے، اور اس کے بعد بھی آگے کوئی اللہ رسول نہیں بھیجیں گے. بھائی یہ معنی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آگئی؟ بھائی تو ان کی رسالت کو بھی تسلیم نہیں کیا اور آگے کے بارے میں خود ہی اپنی طرف سے فیصلہ کر دیا کہ آئندہ بھی اللہ کوئی رسول نہیں بھیجیں گے. یہ بھی جھوٹ بول رہے تھے اور آگے بھی کوئی رسول آنے والا نہیں ہے، یہ اپنی طرف سے باتیں بناتے ہیں. یا تو یہ معنی، یا معنی یہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی میں تو ان پر یہ ایمان نہیں لائے بھائی ان کے بڑے، لیکن جب ان کا انتقال ہو گیا اور اس کے بعد پھر مصر کے اندر بدامنی وغیرہ ہوئی، تو وہ جو بڑے تھے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے کو اور ان کی برکات کو یاد کرتے تھے کہ ان کے زمانہ بڑا برکت والا تھا اور بڑا امن و امان اور سکون تھا ملک کے اندر، تو اس وقت وہ یاد کرنے لگے. اور ساتھ ہی یہ کہا کہ وہ تو گزر گئے، آگے کوئی اللہ رسول بھیجنے والے نہیں ہیں. بھائی تو بہرحال انکار کیا انہوں نے آگے بھی کسی پیغمبر کے آنے کا. حتی اذا حلق، یہاں تک کہ جب وہ وفات پا گئے. قل تم نے کہا، لن یبعث اللہ من بعده رسولا، کہ ہرگز نہیں بھیجیں گے اللہ ان کے بعد کوئی پیغمبر. کذالک یضل اللہ من ہوا مسرف مرتاب، اسی طرح اللہ گمراہ کرتے ہیں اس شخص کو جو حد سے بڑھنے والا مرتاب، شک کرنے والا ہو، جو حد سے بڑھنے والا ہو، شک کرنے والا ہو. ترجمہ سمجھ میں آیا کہ اللہ اسی طرح گمراہ کرتے ہیں، من ہوا مسرف مرتاب، جو حد سے تجاوز کرنے والا ہو، حد سے بڑھنے والا ہو، مرتاب شکی ہو. مرتاب الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان، وہ لوگ جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی آیتوں میں، بغیر سلطان، بغیر کسی دلیل کے. اتاہم، سلطان نکیرہ ہے بھائی، اور اس کے بعد فعل آیا اتا، تو فعل نکیرہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے عموماً وہ صفت بنتا ہے. بغیر سلطان اتاہم، بغیر کسی ایسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو، بغیر کسی ایسی دلیل کے جو ان کے پاس، یعنی بغیر دلیل کے وہ اللہ کی آیتوں میں جھگڑا کرتے تھے. کوئی ان کے پاس دلیل نہیں تھی کہ ان کے پاس کوئی دلیل آئی ہو کسی کی طرف سے، اللہ کی طرف سے کوئی دلیل ان کے پاس آئی ہو اور اس کی وجہ سے وہ جھگڑ رہے ہوں، نہیں، بغیر کسی دلیل کے ہی وہ جھگڑا کرتے تھے. الذین یجادلون، وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں، فی آیات اللہ، اللہ کی آیتوں میں، بغیر سلطان اتاہم، بغیر کسی ایسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو. کبر مقتا عند اللہ وعند الذین آمنوا، مقت کا لفظ تو گزشتہ سبق میں گزرا بھائی، کیا معنی مقت کے؟ نفرت کے بھائی، نفرت کے. کبر بہت بڑی ہے، ہوا ضمیر راجے ہے، یہ جو پیچھے جھگڑے کا ذکر آیا، یہ جدال جو ہے ان کا، یہ جو ان کا جھگڑا ہے یہ بہت بڑا ہے.
مقتن باعتبار نفرت کے عند اللہ اللہ کے نزدیک وعند الذین آمنوا اور ان لوگوں کے نزدیک جو ایمان لائے. ان کا یہ جھگڑا بڑی ہی نفرت والی چیز ہے اللہ کے نزدیک بھی اور ان لوگوں کے نزدیک بھی جو ایمان لے کر آئے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بڑا ہے نفرت کے اعتبار سے، یعنی بڑی نفرت کی چیز ہے. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى كُلِّ قَلْبِ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ، اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں اللہ عَلَى كُلِّ قَلْبِ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ، ہر سرکش تکبر کرنے والے کے دل پر. تبع يَطْبَعُ کے معنی مہر لگانے کے، اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں اللہ تعالی علی کل قلب متکبر جبار. جبار سرکش بھائی، جابر، ہر جابر تکبر کرنے والے کے دل پر. اسی طرح اللہ مہر لگا دیتے ہیں ہر جابر تکبر کرنے والے کے دل پر، ہر جابر تکبر کرنے والے کے دل پر اللہ مہر لگا دیتے ہیں. بھئی یہاں اعتراض ہوتا ہے، کیا آیا؟ کل قلب متکبر جبار. یہ کل کے لفظ کی اضافت ہے قلب کی طرف، اور پھر قلب کی اضافت ہے متکبر کی طرف. تو یوں کہیں، ذرا کل کے لفظ کو ہٹائیں بھائی، قلب کی اضافت متکبر کی طرف ہوئی، اور نکرہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہو تو بھی وہ نکرہ ہی رہتا ہے، آپ پڑھ چکے بھائی. نکرہ کی اضافت معرفہ کی طرف ہو تو وہ معرفہ بن جاتا ہے، اور اگر نکرہ کی طرف اضافت ہو تو وہ نکرہ ہی رہتا ہے. اور ضابطہ ہے کہ اگر کل کے لفظ کی اضافت ہو نکرہ کی طرف، یا کل کی اضافت ہو معرفہ جمع معرفہ کی طرف، معرفہ کی طرف لیکن وہ کون سا صیغہ ہو؟ جمع کا. تو اس صورت میں وہ احاطہ افراد کا فائدہ دیتا ہے. کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ احاطہ افراد، یعنی تمام افراد کا احاطہ کر لیتا ہے. تو کل قلبین کا کیا معنی ہوگا؟ ہر دل. اور اگر کل کے لفظ کی اضافت ہو معرفہ کی طرف، معرفہ مفرد کی طرف، تو اس صورت میں یہ کل کا لفظ احاطہ اجزاء کا فائدہ دیتا ہے. کل القلب، قلب کو ذرا معرفہ لے آئیں، اب کیا معنی ہوگا؟ کل القلب احاطہ اجزاء، یعنی پورا دل. کل قلبین کا کیا معنی تھا؟ ہر دل. یہ دیکھو احاطہ افراد، اور کل القلب کا کیا معنی؟ پورا دل. دیکھو احاطہ اجزاء، پورے اجزاء کا احاطہ کر لیا، پورے دل کا احاطہ کر لیا بھائی، افراد کا نہیں. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں اشکال ہوتا ہے کہ علی کل قلب متکبر جبار، قلب کی اضافت ہے متکبر کی طرف، اور نکرہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہو تو وہ نکرہ ہی رہتا ہے. تو گویا قلب متکبر یہ ہے نکرہ، اور اس پر کل کا لفظ داخل ہوا. اور تو پھر ترجمہ کیا ہوگا؟ کیا ہونا چاہیے؟ متکبر کے ہر دل پر، متکبر کے ہر دل پر. حالانکہ متکبر کا ایک دل ہوتا ہے یا بہت سے دل ہوتے ہیں؟ ہر متکبر کا ایک ہی دل ہے. اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ نکرہ پر کل کا لفظ آ رہا ہے، تو یہ تو احاطہ افراد کا فائدہ دیتا ہے. تو ایک جواب اس کا یہ ہے، ایک جواب اس کا یہ ہے کہ یہاں پر ضابطے سے ہٹ کر کل کا لفظ احاطہ اجزاء کے لیے ہے. یہاں ضابطے سے ہٹ کر کل کا لفظ احاطہ اجزاء کے لیے ہے، چنانچہ بعض مفسرین اس کا ترجمہ پھر یوں کرتے ہیں
کذالک یتبع اللہ، اسی طرح اللہ مہر لگا دیتے ہیں، علی کل قلب متکبر جبار، جابر تکبر کرنے والے کے پورے دل پر، علی کل قلب متکبر، یہاں کل کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے؟ احاطہ اجزاء کا، احاطہ اجزاء کا، تو کیا ترجمہ ہوا؟ علی کل قلب متکبر جبار، جابر تکبر کرنے والے کے پورے دل پر، اسی طرح اللہ مہر لگا دیتے ہیں جابر تکبر کرنے والے کے پورے دل پر، یعنی اس کے پورے دل پر مہر لگا دی جاتی ہے، دل کا کوئی حصہ بچتا ہی نہیں کہ جس میں پھر قبول حق کی صلاحیت ہو، یعنی حق کو قبول کرنے کی اس کی حق کو قبول کرنے کی صلاحیت پھر اس دل میں رہتی ہی نہیں ہے بھائی، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ پورے دل پر اللہ مہر لگا دیتے ہیں تو پھر وہاں ہدایت کی کوئی صورت باقی نہیں رہتی، تو پورے دل پر مہر لگا دی جاتی ہے یہاں تک کہ پھر اس میں ہدایت قبول کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رہتی، ہدایت کا کوئی راستہ ہی باقی نہیں رہتا۔ کذالک یتبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار، اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں اللہ جابر تکبر کرنے والے کے پورے دل پر۔ تو یہ ایک جواب ہوا، پہلا جواب کیا ہوا کہ یہاں یہ ضابطے سے ہٹ کر احاطہ اجزاء کے لیے ہے۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ کل کا لفظ جس طرح قلب کے اندر عموم پیدا کر رہا ہے، جس طرح قلب کے اندر عموم پیدا کر رہا ہے، اسی طرح یہ مضاف الیہ یعنی متکبرین اور آگے جبار جو ہے اس میں بھی عموم کا فائدہ دے رہا ہے۔ اسی طرح یہ جس طرح کل کا لفظ قلب کے اندر عموم پیدا کر رہا ہے اور احاطہ افراد کا فائدہ دے رہا ہے، اسی طرح آگے مضافلے جو متکبرین ہے اور آگے جو صفت جبارین ہے اس کے اندر بھی یہ عموم کا فائدہ دے رہا ہے۔ تو جب متکبر جبار کے اندر عموم آ گیا تو وہ کثیر ہوئے، تو پھر ان کے دل، ہر ایک کا دل ہے تو وہ دل بھی کیا ہو گئے؟ کثیر ہو گئے۔ تو اس طرح یہاں اس نے احاطہ افراد کا فائدہ دیا بھائی۔ تو اس صورت میں کیا ترجمہ ہوگا؟ علی کل قلب متکبر جبار، ہر جابر تکبر کرنے والے کے دل پر، ہر جابر تکبر کرنے والے کے دل پر اللہ اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں۔ تو دوسرا جواب کیا ہوا کہ کل جس طرح قلب کے اندر عموم پیدا کر رہا ہے، اسی طرح آگے متکبرین اور جبارین میں بھی عموم پیدا کر رہا ہے۔ گویا کہ قلب کی اضافت متکبر کی طرف، پہلے یہ اضافت ملحوظ ہے، اس کے بعد اس مجموعے کی طرف کل کی اضافت ہے بھائی۔ بھائی دیکھیے، کل کے لفظ کی اضافت ہے قلب کی طرف، اور پھر قلب کی اضافت کس کی طرف ہے؟ متکبرین کی طرف۔ تو پہلے قلب کی جو اضافت ہے متکبرین کی طرف، پہلے وہ ملحوظ ہے، اس کے بعد جب قلب کی اضافت متکبر کی طرف ہو گئی اس کے بعد اس پر کل کو داخل کیا گیا بھائی۔ کس طرح ہوا؟ قلب متکبرین، قلب متکبرین، اب اس پر کل داخل ہوا بھائی، اب اس پر کل داخل ہوا بھائی۔ تو قلب متکبرین کا کیا معنی ہوا؟ کل کے لفظ کے ترجمہ بھی نہ کریں، قلب متکبرین، صرف پہلے یہ دو مضاف الیہ جو ہیں
متکبر کا دل. اب اس پر کل آ گیا احاطہ افراد کے لیے. کیا ترجمہ ہوا؟ ہر متکبر کا دل. بھائی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں پہلے قلب کی اضافت متکبر کی طرف وہ ملحوظ ہے, اور پھر اس مجموعے پر کل کا لفظ عموم کے لیے آ گیا. تو کیا ترجمہ ہوا؟ ہر متکبر کا دل, ہر تکبر کرنے والے جابر کا دل. کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار. اسی طرح مہر لگا دیتے ہیں اللہ تعالی ہر تکبر کرنے والے جابر کے دل پر. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس دوسرے ترجمے کے مطابق یہاں کل, اسی طرح ضابطے کے مطابق عموم افراد کا فائدہ دے رہا ہے, احاطہ افراد کا فائدہ دے رہا ہے بھائی. تو دونوں ترجمے اب آپ کر سکتے ہیں, مفسرین نے دونوں ذکر کیے ہیں بھائی. کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار, پہلا ترجمہ. اسی طرح اللہ مہر لگا دیتے ہیں علی کل قلب متکبر جبار, پورے دل پر متکبر جبار کے, تکبر کرنے والے جبر کرنے والے کے پورے دل پر اللہ مہر لگا دیتے ہیں. دوسرا ترجمہ کذالک یطبع اللہ, اسی طرح اللہ مہر لگا دیتے ہیں علی کل قلب متکبر جبار, ہر تکبر کرنے والے جابر کے دل پر. وقال فرعون, اور کہا فرعون نے, یا حامان ابنی لی صرحا, اور کہا فرعون نے, یا حامان, اے حامان, ابنی لی صرحا, تعمیر کرو میرے لیے تم ایک محل, اونچا محل. صرح کہتے ہیں اونچی عمارت کو, بلند عمارت کو. اے حامان, ابنی لی صرحا, تعمیر کرو تم میرے لیے ایک اونچی عمارت. لعلی ابلغ الاسباب, تاکہ میں پہنچوں راستوں تک, تاکہ میں پہنچوں راستوں کو. تو یہ لعلی حرف ترجی ہے, اور آپ جانتے ہیں یہ ایک اسم کا تقاضا کرتا ہے اور ایک خبر کا. تو یہ یا متکلم اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے, یہ اس کا اسم ہے اور آگے اس کی خبر ہے بھائی. اسباب جمع ہے سبب کی, ہر وہ چیز جس کے ذریعے دوسری چیز تک پہنچا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ سبب کہتے ہیں. اسی طرح رسی کو بھی کیا کہتے ہیں؟ سبب کہتے ہیں. یہاں مراد راستے ہیں بھائی, راستے کے ذریعے بھی پہنچا جاتا ہے دوسری جگہ تک. لعلی ابلغ الاسباب, تاکہ میں پہنچوں راستوں کو. اسباب السماوات, آسمان کے راستے. فاطلع الى الہ موسیٰ, پس میں جھانکوں الى الہ موسیٰ, موسیٰ کے معبود کی طرف, تاکہ میں جھانک کر دیکھوں موسیٰ کے معبود کو. وانی لاظنہ کاذبا, اور بے شک البتہ میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں, جھوٹا گمان کرتا ہوں. اسباب السماواتی, یہ بدل ہے الاسباب سے, تاکہ میں پہنچوں ان راستوں تک. اسباب السماواتی, آسمان کے راستوں تک. وقال فرعون, اور کہا فرعون نے, اے حامان, تعمیر کرو تم میرے لیے ایک اونچی عمارت. لعلی ابلغ الاسباب, تاکہ میں پہنچوں راستوں کو. اسباب السماواتی, آسمان کے راستے. فاطلع الى الہ موسیٰ, پس میں جھانک کر دیکھوں موسیٰ کے معبود کو. وانی لاظنہ کاذبا, اور بے شک میں البتہ اسے جھوٹا خیال کرتا ہوں. وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ, اور اسی طرح مزین کر دیا گیا فرعون کے لیے سوء عملہ, اس کے عمل کی برائی کو. اسی طرح مزین کر دیا گیا فرعون کے لیے اس کے عمل کی برائی کو بھائی. یا یوں ترجمہ کر لیں, وَكَذَلِكَ زُيِّنَا, اور اسی طرح خوشنما بنا دیا گیا لِفِرْعَوْنَ, فرعون کے لیے, سُوءُ عَمَلِهِ, اس کی بدعملی کو.
فرعون کے لیے اس کی بدعملی کو خود خوش نما بنا دیا گیا. وصد عن السبیل اور روک دیا گیا راستے سے, یعنی سیدھے راستے سے. وصد عن السبیل اور روک دیا گیا اس راستے سے, یعنی سیدھے راستے سے, اور وہ روک دیا گیا سیدھے راستے سے. وما قید فرعون الا فی تباب, اور نہیں ہوئی فرعون کی تدبیر الا فی تباب مگر ہلاکت میں. تباب ہلاکت کو کہتے ہیں, تب تبو کے معنی ہلاک ہونا. وما قید فرعون الا فی تباب, اور نہ ہوئی فرعون کی تدبیر مگر ہلاکت میں, یعنی فرعون کی تدبیر ہلاک ہی ہوئی, فرعون کی تدبیر برباد ہی ہوئی. چلیے بس, بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.